अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में हूँ वसीम अली और आप देख रहे हैं PMNN सोशल मीडिया यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान को एक बार फिर से तब्दीली सरकार ने अंधेरों के अंदर झोंक दिया है। जिस कंडीशन में नवाज़ शरीफ को 2013 में पाकिस्तान मिला था, एक टूटा फूटा और एक ढांचा किस्म का पाकिस्तान मिला था, उसी पाकिस्तान को नवाज़ शरीफ ने अपने 5 साल मेहनत से, अपने तजर्बे से और लगन के साथ जिसे तामीर किया था नए सिरे से, आज नियाज़ी सरकार ने पाकिस्तान का 2013 वाला अशर कर दिया है। 2013 में जब नवाज़ शरीफ को पाकिस्तान मिला था, तब के पाकिस्तान दहशतगर्दी अंधेरों के अंदर डूबा हुआ था। महंगाई और अफरात ज़र जो है वो फैल रही थी। क़ुव्वत ख़रीद जो है वो आवाम की दिन ब दिन गिर रही थी, डाउन हो रही थी। और आज तब्दीली सरकार ने नवाज़ शरीफ के प्रिपेयर किए हुए पाकिस्तान को जो है वो चकनाचूर करके रख दिया है। आज एक बार फिर से पाकिस्तान अंधेरों के अंदर डूब गया है और पाकिस्तान के बड़े शहरों के अंदर इंतहाई अफसोसनाक वाक़े जो है वो रुनमा हो रहे हैं। कोयटा के अंदर, लाहौर के अंदर फिर से जो है वो धमाकों का सिलसिला शुरू हो गया है। जिस दहशत गर्दी को ज़रब अज़ब के ज़रिए से नवाज़ शरीफ के दौर के अंदर ख़त्म किया गया, आज फिर से वही दहशत गर्दी इमरान खान की नाअहली की वजह से फिर पनप रही है। इंतहाई अफसोस से कहना पड़ रहा है कि कुछ हफ्तों के अंदर कई बार जो है वो ख़ुदकश धमाके किए गए हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है और हुकूमत की नाअहली है। जो दहशत गर्दों की कमर नवाज़ शरीफ ने तोड़ी थी, दहशत गर्दों को दोबारा से मुत्तहिद होने का जो है वो इस नियाज़ी सरकार ने मौका दिया और एक बार फिर से पाकिस्तान खून रेजी के अंदर जो है वो जा रहा है। और दूसरी तरफ देखें, इतनी शदीद गर्मी है, गर्मी के अंदर इस्लामाबाद के अंदर 10 घंटे की लोड शेडिंग, खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के अंदर 12 से 15 घंटे की जो है वो लोड शेडिंग फिर से की जा रही है। जिन अंधेरों का खात्मा नवाज़ शरीफ ने किया था, उन अंधेरों को फिर से तब्दीली सरकार ने पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत कर दिया, कौम को अंधेरों के अंदर झोंक दिया है। और इस चीज़ का किस को क्रेडिट दें, इमरान खान साहब को, या इमरान खान साहब को जो जिन्होंने लाया आज पाकिस्तान के अंदर इस गर्मी के मौसम के अंदर जो है वो गैस की बंदिश है, गैस की बिजली के साथ साथ गैस की जो है वो लोड शेडिंग जारी है। आज पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर जो है इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बंद हो रही हैं। CNG स्टेशन को बंद किया जा रहा है, उन्हें हफ्ता में चंद दिन जो है वो खोलने की परमिशन दी गई है। कभी पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसा नहीं हुआ कि गर्मियों का मौसम हो और पाकिस्तान के अंदर गैस की लोड शेडिंग हो। यानी कि कोई एक ऐसी भी मिसाल पाकिस्तान के अंदर इस वक्त नहीं मिलती जिसको तब्दीली सरकार यानी कि इमरान खान साहब ने दुरुस्त किया हो या पहले की हालत में इन्होंने छोड़ा हो। आज इन्होंने पाकिस्तान को एक ढांचा बना के रख दिया है। मैशत तो तकरीबन पाकिस्तान की डूब चुकी और इतना कर्जा लिया जा चुका है और कर्जा जो है वो आवाम को कहीं लगा हुआ नज़र नहीं आता, बल्कि तब्दीली सरकार की अपनी शाह खर्चियों पर ही वो कर्जा जो है वो इस्तेमाल हो रहा है। वज़ीरों मशीरों की एक लंबी फ़ौज है जिसे गिनते या जिनके नाम लेते हुए इंसान के कई घंटे लग जाएं। इंतहाई तवील तरीन जो लिस्ट है इनके वज़ीरों मशीरों की, जो दोस्त अहबाब हैं जिनको नवाजा जा रहा है तब्दीली सरकार की हुकूमत के अंदर, यानी कि जो कह रहे थे तरीक़े इंसाफ नहीं बल्कि तरीक़े सत्यानाश जो है इसने अपने दोस्तों को जो नवाज रखा है और आवाम के ऊपर जो है वो दिन ब दिन महंगाई के कोड़े जो है वो आवाम की कमर पर बरसाए जा रहे हैं। एक तरफ इतनी महंगाई है, दूसरी तरफ कोई भी ज़िंदगी की सहूलियात ज़िंदगी जो है आवाम को मैसर नहीं। हर चीज़ जो है वो कई 100 गुना उसके रेट सिर्फ 3 सालों के अंदर बढ़ चुके हैं। इमरान खान साहब ने कंटेनर पर चढ़कर उस वक़्त बिलों को जलाया था, सिविल नाफरमानी की तारीख चलाई थी जब फ़ी यूनिट 8 रुपये जो है वो मिल रही थी। आज वही यूनिट जो है वो 25 से 30 रुपये फ़ी यूनिट बढ़ रही है। आज इमरान खान साहब से आवाम का ये सवाल है, क्या अब हम सिविल नाफरमानी की तारीख चलाएँ या फिर बिलों को जला दें? इमरान खान साहब ने जिन चीज़ों के दावे किए थे, हुकूमत में आने के बाद यकसर उन्होंने अपने ही दावों की नफ़ी की है, यानी कि अपनी ज़बान पर भी ही उन्होंने यू टर्न लिया है और जो जो दावे किए थे, जो जो फैसिलिटी आवाम को मुहैया करने के उन्होंने दावे किए थे, उन सब पर जो है वो इन्होंने खाक बिछा दी है। आज देखें पाकिस्तान के अंदर लोड शेडिंग, गुर्बत, महंगाई
گیس کی جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ، معیشت بالکل ڈاؤن ہو چکی ہے۔ آج جو بجلی فی یونٹ بن رہی ہے وہ جو جس طریقے سے یہ بنا رہے ہیں جس آئل کے ذریعے سے، اس پر وہ زیادہ مہنگی پڑ رہی ہے۔ آج سے 6 ماہ قبل تبدیلی سرکار کے یہ دعوے تھے کہ پاکستان کے اندر بجلی جو ہے وافر ہے۔ نواز شریف حکومت نے صرف اپنے لاسٹ ٹینیور کے اندر 5 سالوں کے اندر نہ صرف دہشت گردی کا خاتمہ کیا بلکہ ملک سے اندھیروں کا خاتمہ ہوا، اور 11,500 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ تیار کی گئی۔ تبدیلی سرکار حکومت میں آئی، جو پہلے سے جو پروجیکٹ لگے ہوئے تھے ان کو بھی انہوں نے روکا، جو روک نہ سکے اس کے اندر انہوں نے روڑے اٹکائے، اور کئی سال لگ جائیں گے ان پروجیکٹس کو جو نواز شریف نے شروع کیے تھے جنہوں نے مکمل ہونا تھا، ابھی تک بھی وہ مکمل نہیں ہوئے۔ سی پیک پر جو کام تھا وہ بھی سست روی کا شکار ہے، پہلے 1 سال تو مکمل اسے بند کیا گیا، اور اب جہاں کہیں تھوڑا بہت چل رہا ہے وہ بھی سست روی کا شکار ہے۔ آج جو لوگ نعرے لگاتے تھے تبدیلی کے، ان لوگوں سے یہ میرا سوال ہے کہ کیا اس تبدیلی کے لیے آپ نے نعرے لگائے تھے کہ غریب عوام کے منہ سے روٹی کا نوالہ بھی چھین چکا ہے، اور یوں لگ رہا ہے کہ یہ حکومت روٹی تو چھین ہی چکی ہے اور ساتھ یہ کفن چور ہے، اور کفن چوری کرنے کے بعد جو یہ عوام کی کھال بھی ادھر رہی ہے۔ ابھی 1 ہفتہ ہوا ہے، ابھی کل پیٹرول اور ڈیزل کے ریٹ بڑھے ہیں، آئل جو ہے، آئل اور گھی کا ریٹ جو ہے وہ 13 سے 17 روپے پر kg کے حساب سے بڑھایا دیا گیا ہے۔ اب پوچھنا کیا تھا، پہلے تو آپ کہہ رہے تھے 3 سال جو ہے، کہہ رہے ہیں 3 سالوں سے کہ جو نواز شریف جو ہے اس نے ملک لوٹ لیا، پیسے لے گیا۔ بھائی 3 سال ہو چکے ہیں نواز شریف کی جب حکومت کا اختتام ہوا، 5 سال انہوں نے اپنے پورے کیے، اس وقت پاکستان کے اندر کیا حالات تھے اور ان کا اور آج کے حالات کا موازنہ کریں۔ آج کے حالات 2013 کے حالات سے بھی جو ہے وہ بدتر کیے ہوئے ہیں۔ نواز شریف نے جب حکومت چھوڑی تھی تب ہر چیز کے ریٹ، ڈالر کا ریٹ، سونے کا ریٹ، اشیاء خوردونوش، میڈیکل، ہر چیز کے جو ریٹ تھے وہ عوام کی پہنچ میں تھے، لیکن آج ہر چیز مہنگی۔ کوئی پروجیکٹ نیو شروع نہیں کیا، کوئی موٹر ویز آپ نے نہیں بنائی، کوئی میٹرو اورنج ٹرینز آپ نے نہیں بنائی، کوئی آپ نے ایئرپورٹس نہیں بنائی، پاکستان کے اندر کوئی نیا انفراسٹرکچر آپ نے تعمیر نہیں کیا، کوئی ڈیم نہیں تعمیر کیا۔ اس کے باوجود جو باہر سے آپ نے قرضہ لیا ہے وہ 3 سالوں کے اندر اتنا لے چکے ہیں جتنا کہ ماضی کی حکومتیں 5 سے 7 سال کے اندر بھی نہیں لیتی تھی۔ اب قوم کا سوال ہے کہاں گئے وہ اربوں ڈالر جو آپ ہر مہینے باہر سے قرضہ لیتے ہیں؟ آپ نے تو قسم اٹھا رکھی تھی کہ میں مرنا قبول کر لوں گا، میں خود کو جو ہے وہ خودکشی کرنا قبول کر لوں گا، لیکن باہر کسی کے آگے کٹورا نہیں پھیلاؤں گا۔ آپ کٹورا کیا جولی کے آپ دونوں ہاتھ پھیلا چکے ہیں، اور ملک کو جو ہے آپ نے قرضوں کے اندر ڈبو کے رکھ دیا ہے۔ کوئی نیا انفراسٹرکچر نہیں بچھا، اور جو لے رہے ہیں آپ باہر سے پیسے وہ ٹوٹل کے ٹوٹل جو آپ کے عیاشیوں میں خرچ ہو رہے ہیں۔ ابھی کورونا کے مد میں جو باہر سے فنڈنگ ہوئی اس کے اندر اربوں روپے کی، اس کے اندر گھپلے ہوئے، جو رنگ روڈ کا منصوبہ تھا اس کے اندر سے بھی اربوں روپے کے گھپلے سامنے آئے۔ چینی سکینڈل دیکھیں، آٹا سکینڈل دیکھیں، آپ نے کیا کیا؟ جہانگیر ترین کو آپ نے انارو دیا، آپ کہہ رہے تھے انارو نہیں دوں گا، اپنی باجی علیمہ کو آپ نے انارو دیا، اس پہ اربوں روپے کی جو ہے کرپشن ثابت ہوئی۔ آپ جرمانہ دے کے چند کروڑ، 1 کروڑ یا 2 کروڑ جرمانہ دے کے سائڈ پہ ہو گئے۔ جرمانہ کس چیز کا آپ نے دیا؟ آپ نواز شریف کو چور کہہ رہے تھے، نواز شریف چور نہیں ہے، چور ہیں آپ اور آپ کی فیملی چور ہے، آپ کی بہن چور ہے۔ اگر چور نہ ہوتی تو پھر آپ نے عدالت کے اندر کس چیز کے 2 کروڑ جو ہے وہ جرمانہ پے کیا تھا؟ اور نواز شریف پر، نواز شریف کی فیملی پر کسی عدالت کے اندر 1 روپے کی جو ہے کرپشن ثابت نہیں ہوئی۔ اگر ثابت ہوئی تو دکھائیں کون سی کورٹ نے ثابت کی اور کتنی کرپشن ثابت ہوئی، اور جو کرپشن ثابت ہوئی بتائیں نا آپ نے اس میں سے کتنا جو ہے وصول کیا۔ آپ عوام کو سوکھے نعرے دیتے رہے، اب ان نعروں سے کام نہیں چلے گا، آپ کے نعروں سے عوام تھک چکی ہے۔ اب نعروں کا دور نہیں رہے، ہر چیز کا امپلیمنٹ چاہتی ہے عوام چاہتی ہے کہ پریکٹیکلی آپ کام کر کے دکھائیں۔ آپ کے پاس کام کر کے دکھانے کو عوام کو کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کیسے عوام میں جا سکتے ہیں؟ ابھی کشمیر کا الیکشن ہے، آپ کیا کشمیریوں کو جا کے کہیں گے کہ میں نے آپ کا جو ہے وہ کشمیر جو ہے پچھلے کتنا عرصہ ہو گیا، 1 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے، ابھی تک جو ہے اس کا 370 جو ہے وہ اس کا آرٹیکل ختم کیا ہوا ہے، اس کی اسپیشل حیثیت ختم ہے، آپ نے اس بارے میں کیا کیا؟ عالمی برادری میں آپ نے جا کر ایک تقریر کی، تقریر سے کیا ہوا؟ آپ یہ کہہ سکیں گے کہ میں نے کشمیر کا سودا کر دیا ہے؟ آج جو حالات ہیں، آپ اس موجودہ کشمیر کو، اس کو بھی آپ صوبہ بنانا چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ ملانا چاہتے ہیں، کیا یہ کشمیری عوام جو ہے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرے گی؟ پاکستانی عوام جو ہے وہ بھوک میں آپ نے جھونک دی ہے، اندھیروں کے اندر جھونک دی ہے، مہنگائی کرپشن کے اندر جھونک دی ہے، کیا آپ کشمیر کو بھی ایسے ہی یعنی اندھیروں میں، کرپشن میں، مہنگائی کے اندر جھونکنا چاہتے ہیں؟ ایسے جو آپ کی کارکردگی، آپ کسی جگہ بھی چلے جائیں، ہاں الیکشن چوری ہو تو الگ بات ہے، لیکن آپ کو عوام کا ووٹ نہیں ملے گا۔
کیونکہ عوام کو دکھانے کے لیے آپ کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، آپ کے پاس کوئی ورک ہے ہی نہیں، آپ کے پاس سوکھے نعرے تھے اور الزامات تھے، اور الزامات میں سے کیا نکلا؟ آپ جو الزامات لگاتے رہے وہی بات ہے، کھودا پہاڑ نکلا چوہا، آپ کے الزامات کے اندر سے چوہا بھی نہیں نکلا۔ ایسے حالات میں انشاءاللہ آپ جدھر جائیں گے آپ کو عوام مسترد کرے گی۔